السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک بہت حساس موضوع لے کر آئی ہوں یعنی پانی ہر سال سننے میں آتا ہے بھارت نے پانی چھوڑ دیا بھارت نے پانی روک لیا ٹھیک اب ہم بھارت کے رحم و کرم پر ہوتے ہیں سیلاب آتے ہیں پانی چھوڑتا ہے تو سیلاب آتے ہیں اور تباہی مت جاتی ہے چاروں طرف سیکڑوں نہیں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ متاثر ہوتے ہیں کھڑی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں اور کیا کچھ تباہی ہوتی ہے یہ تو آپ خود جانتے ہیں لیکن جب پانی روک لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے ہماری فصلیں سوکھنے لگتی ہیں ہماری زمینیں سوکھنے لگتی ہیں اور ہمارے دریا سوکھنے لگتے ہیں دریا ہمارے اتنے سوخنے لگتے ہیں کہ دریاؤں کے آغوش میں بڑی بڑی سوسائٹیز بنا لی جاتی ہیں اب دیکھئے ٹھیک ہے یہ جو پانی چھوڑا جاتا ہے یہ پانی کھارا نہیں ہوتا ہے یہ پانی دریاؤں کا میٹھا پانی ہوتا ہے اور ہمارے یہاں یہ انٹرنیشنل جو ماہرین آب ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں پانی کی کمی آنے والے وقت میں معاشرے اور ریاست کے مستقبل پر اثر انداز ہو سکتی ہے اور بڑی بڑا خطرہ ہے اگر اس کو ایک حد تک مغالتا بھی مان لیجئے تو بھی آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے یہاں پانی کی شدید کمی محسوس کی جا رہی ہے اور اگر یہ خشک سالی جو کہ پانی روک لینے کے سبب ہوتی ہے تو یہ اس سے غزائی اجناس کی کتنی قلت ہوگی یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں اچھا کیا ہم اس چیز سے کہہ کے اس بات کو کہہ کے کہ گلوبل گلوبل وارمنگ ہے گلوبل وارمنگ ہے کیا ہم جان چھڑا سکتے ہیں نہیں گلوبل وارمنگ کے نتیجے میں پیدا ہونے والے موسمی تغیرات نے کوہ ہمالیہ کے مغربی حصے کو کسی بھی پہاڑی سلسلے کے مقابلے میں تشویشناک حد تک متاثر کیا ہے اس کے نتیجے میں اگلی چند دہائیوں تک دریائی پانی کی مقدار بڑھتی رہے گی یعنی ہمارے اپنے ملک میں بھی بڑھتی رہے گی جو بہت ہی ویسے سیلابوں کا باعث بن سکتی ہے بپھرے ہوئے سیلابوں کا اور پہاڑوں پر گلیشیرز کے صورت میں محفوظ برف کے چھٹ جانے پر دریائی پانی کے مقدار میں واضح کمی محسوس ہوگی اب دیکھیے ایک طرف تو یہ ہے دوسری طرف گلیشیرز ہمارے سر پہ ایک خطرہ بن کے کھڑے ہوئے ہیں ہمارے گلیشیرز عام گلیشیرز نہیں ہیں تیرہ چوٹیوں پر یہ جو گلیشیرز ہیں نا یہ انٹارکٹیکا کے بعد دوسرا نمبر ہے ہمارا گلیشیرز میں اب بتایا جا رہا ہے کہ سن بہت سے بہت سن دو ہزار پینتیس تک یہ تمام گلیشئرز مکمل طور پر غائب ہو سکتے ہیں اور اس غیر یقینی موسمی تبدیلی کے سبب اس کی شدت جو بڑھے گی تو وہ پاکستان کی موجودہ صورتحال میں بھی بہت اچھے طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ وہاں سے گلیشئرز کا پانی آیا اور اس نے ہمارے شمالی علاقوں کو بالا کر دیا بدترین تباہی ہوئی یہ گلیشیئرز کا ہی پانی تھا گلیشیئرز کا ہی زور تھا جو پہاڑ ٹوٹ کر آبادیوں پہ آ گئے اب دیکھیے یہ تاریخ سیلاب جس نے پاکستان میں تباہی و بربادی پھیلائی یہ مست, ہمارے مستقبل کی طرف ایک اشارہ ہیں بہت سے پاکستانیوں کے دل میں یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کالا باغ ڈیم یا بھاشا ڈیم کی صورت میں اس سیلاب سے بچا جا سکتا تھا بلکل بچا جا سکتا تھا اور اس سیلاب کی شدت کو کم کیا جا سکتا تھا ڈیمس میں موجود پانی کی ذخیرہ اندوز جھیلیں سیلاب پر قابو پانی کی صلاحیت رکھتی ہیں پانی کی یہ ذخیرہ اندوز جھیلیں جتنی بڑی ہوتی ہیں ان میں سیلاب پر قابو پانی کی صلاحیت اتنی ہی بڑھ جاتی ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ سانگھڑ میں جو بقار جھیل ہے اس کا اس کا جو لمبائی ہے اسی کلومیٹر لمبائی ہے اس کی آپ اندازہ لگا لیے اور اس کی گہرائی ساٹھ فٹ ہے بیراجوں پر ہونے والی عملی طریقے کار کے بالکل برعکس ایک ڈیم اضافی پانی کو ذخیرہ کرتا ہے اور سارا سارا تمام سال اس پانی کو بجلی بنانے اور آپاشی کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے ڈیم دریا کے بہاؤ کو کم نہیں کرتے بلکہ مزید بہتر اور مستقل بناتے ہیں جیسا کہ منگلا ڈیم پانی کی اس کمی کو پورا کرتا ہے جو ہم نے دریائے راوی صدلہ جب بیاس بھارت کو دے کر پائی ہے اس طرح تربیلا ڈیم نہروں میں پانی کے بہاؤ کو غیر مستعمل پانی جو کو پچیس فیصد تک بڑھا دیتا ہے ہر سال تقریباً تیس مانسون کی بارشوں ہر سال تقریباً مونسون کی بارشوں میں ہمیں یہ پانی حاصل ہوتا ہے دریا سن میں بہ کر یہ پانی ضائع ہو جاتا ہے بے مثال سیلابوں کے اس سال پانی کا بہاؤ معمول سے کہیں زیادہ رہا جس نے ہماری تباہی مچا دی ہمارے شمالی علاقوں میں اور یہ پانی بغیر کسی استعمال میں آئے ہوئے یہ ضائع ہو گیا پاکستان میں بڑے ڈیموں پر بات کرنا ہی مشکل بن گیا ہے اور سیاسی تنگ نظری کا شکار الگ ہو گئے ہیں ہماری قوم اور معاشی مسائل الگ کھڑے ہوئے ہیں لیکن جب بات ہوتی ہے کالا باغ ڈیم کی تو پھر وہ ہوتا ہے کہ سیلاب سے نوشہرہ اور پشاور کی وادی ختم ہو جائے گی جبکہ بتایا جا ماہرین بتا رہے ہیں کہ کالا باغ ڈیم سے بجائے تباہی مچنے کے بلکہ کئی شہروں کے مسائل ختم ہو جائیں گے کالا باغ ڈیم میں پانی ذخیرہ کرنے کی حتمی گنجائش نو سو پندرہ فٹ رکھی گئی ہے جبکہ کالا باغ ڈیم کے ذخیرہ اندوز جھیلوں کو بھرنے کے لیے پانی ہی موجود نہیں ہے اور اگر پانی آتا ہے تو پھر یہ پانی جو ہے یہ ہمارے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا کیونکہ یہ پانی ضائع نہیں ہوگا ہمارے سیاست دانوں کا کہنا ہے کہ دریائے سندھ پر کنٹرول سے بیشتر کچھے کی زمین پیداوار سے محروم ہو جائے گی یعنی کالا باغ ڈیم سے اب دیکھئے میں کوئی ماہر آپ تو ہوں نہیں جو میں نے پڑھا ہے وہ یہ ہے نہ مجھے کالا باغ ڈیم سے کوئی لینا دینا ہے نہ مجھے بھاشا ڈیم سے لینا دینا ہے میرا کہنا صرف اتنا ہے کہ سب مل کے بیٹھ جائیں بڑے ہمارے اور دیکھیں کہ جھیلیں کیسے بنائی جائیں بڑے بڑے اس کی رقبے کی جھیلیں بھی بنائی جائیں اور پھر اگر کالا ڈیم نہیں بنتا ہے تو نہ بنیں لیکن اور ڈیم تو بن سکتے ہیں نا چھوٹے کئی ڈیم بن سکتے ہیں جیسا کہ ہر تھوڑے دن پہ ہم سنتے ہیں کہ بھارت نے ایک ڈیم بنا لیا بھارت نے ایک ڈیم بنا لیا ہمارا پانی روک کے وہ ڈیم بنا لیتا ہے تو اب لیکن ہم کچھ کر نہیں سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ہم دعا کریں کہ پروردگار عالم ہم پہ اپنا فضل و کرم کریں اور ہمارے اوپر اب سیلاب کی مصیبت نازل نہ ہو اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی خدا حافظ فی امان اللہ